بسم الله الرحمن الرحيم. إن المهدي الموعود خليفة الله قد جاء ومضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو أرحم الراحمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين، رحمة للعالمين، محمد المصطفى. ثم الصلاة والسلام على خاتم الأولياء الكاملين وسيد المهتدين وإمام الأولين والآخرين، محمد المهدي الموعود المجتبى. ثم الصلاة والرضوان على آلهم الطاهرين وأصحابهما الراشدين أجمعين، من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. سورة بني إسرائيل آیت نمبر 81. عزیزان محترم، آج ہم اپنے آقا و مولا حضور امامنا و سیدنا میرا سید محمد جیون پوری ابن سید عبداللہ مہدی موعود برحق علیہ الصلوات و تحیات کے 529ویں بحر عام کے مقدس موقع پر جمع ہیں، تو یقیناً اگر آپ عشق و محبت کے ساتھ اس مقدس اور متبرک مجلس میں شریک ہونے کو فخر محسوس کرتے ہوئے پوری دلچسپی، اخلاص اور لگاؤ کے ساتھ آقا و مولا مہدی موعود برحق علیہ الصلات و تسلیم کے متعلق کچھ سننے اور سنانے کی سعادت حاصل کریں گے، تو یقین مانیے، خدا کی قسم، یہ آج کا دن ہمارے لیے تبدیلی کا، تجدید کا اور رینول ڈے کہلائے گا.
عزیزان محترم، جیسا کہ بارہا یہ فقیر اس بات کا احساس دلانے کی حتی المقدور کوشش کرتا رہا ہے اور مرے دم تک کرتا رہے گا کہ اللہ کی پسند ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور ہم کو یا پھر قیامت تک پیدا ہونے والے قوم مہدویہ کے مرد کو اور عورت کو اپنی مرضی سے قوم مہدویہ میں پیدا کر رہا ہے، کرتا رہے گا۔ یہ اللہ کا انتخاب ہے، اللہ کے اس انتخاب پر شکر بجا لانا چاہیے، اور شکر گزاری کا سب سے اعلیٰ طریقہ، سب سے پرفیکٹ پریکٹس یہ ہے کہ ہم مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تعلیمات کو، فرمودات کو، آپ کی روش مبارکہ کو، آپ کے احکامات کو اپنی زندگیوں میں جاری اور ساری کر لیں۔ شکر گزاری اتنی بڑی نعمت کے ملنے پر یقیناً فرض ہوتی ہے۔ یہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پاک گروہ میں، اس مقدس ترین قوم میں جس کا ذکر قرآن پاک میں اشارات کے ذریعے اور متواترہ احادیث جو کثرت کے ساتھ حدیث کی تقریباً ہر کتاب میں اس موضوع پر موجود ہے، جس میں مہدی، مہدی کا نام، مہدی کا کام، مہدی کا مقام، مہدی کا رتبہ، ساری چیزوں کو بیان کر دیا گیا ہے، اور سابقہ کتب میں بھی، سابقہ انبیاء کرام کے تذکروں میں بھی مہدی علیہ السلام کی بعثت مبارکہ اور آپ کے پیغام کو، آپ کے کام کو، سب کو اجاگر کر دیا گیا ہے۔ لہذا یہ ہماری آپ کی خوش نصیبی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بڑا انعام کیا ہے، اپنی مرضی سے، اپنے فضل سے، اپنے لطف و کرم سے ہمیں، آپ کو قوم مہدویہ میں پیدا کیا ہے۔ یہ اللہ کی پسند کو، اللہ کے انتخاب کو اپنے عمل سے، شکر گزاری کے ذریعے ثابت کرنا ہے کہ مالک تیرا اتنا بڑا احسان، پھر بھی ہم ناہنجار ہیں، کمزور ہیں، بے بس ہیں، لیکن پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ اپنی روش کو مہدی موعود برحق علیہ السلام کے پیغام کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں گے۔ عزیزان محترم، حضور امامنا مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بعثت مبارکہ سے پہلے، آپ کی پیدائش سے پہلے، آپ کی پیدائش کے بعد اور آپ کے وصال مبارک تک، وصال مبارک کے بعد بھی سینکڑوں معجزات، معجزہ اسے کہتے ہیں جسے عقل قبول کرنے سے حیران ہو۔ اللہ کی طرف سے کسی نبی یا خلیفے کی حقانیت اور صداقت کو ثابت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ایسے کام نبی یا خلیفے سے سرزد کراتا ہے جو عمومی طور پر عام انسانوں سے خطائی ناممکن ہوتے ہیں، اسے معجزہ، مرائکل کہتے ہیں۔ تو مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی پیدائش سے پہلے بھی، آپ کی پیدائش کے بعد بھی، آپ کے وصال مبارک تک اور وصال مبارک کے بعد بھی کثرت کے ساتھ معجزات کے ذریعے آپ ہی کے حقیقی مہدی ہونے کا اظہار فرما چکا۔ تو جو چیز طے ہو گئی، ڈیسائیڈ ہو گئی، اس قوم میں اللہ نے آپ کو اور ہم کو پیدا کیا ہے، تو اب ہمارا آپ کا کام ہے، ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آپ کو مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم کے تعلیمات کے مطابق، آپ کے اسوہ حسنہ کے مطابق، آپ کے میسج کو پورے ایمان اور ایخان کے ساتھ قبول کرتے ہوئے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنا، یہ ہماری اپنی بھاری ذمہ داری ہے۔ عزیزان محترم، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا،
ساری مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے اس بڑی مخلوق کی خدمت اور راحت میں لگا دیا. تو ایک سوال بڑا اہم ہے جو ہر انسان کو کم از کم ہر دن ایک مرتبہ سوچنا چاہیے, غور کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں بھیجا ہے تو مقصد کیا ہے, ریزن کیا ہے, کس غرض و غائب سے اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنا کر ساری مخلوقات کو ہماری خدمت اور راحت میں لگا کر کس مقصد کے تحت, کس ٹارگٹ کے تحت, وہ کون سا ایم ہے جسے حاصل کرنا ہے, یہ بڑا سوال ہے. اور اس بڑے سوال کا جواب قرآن دیتا ہے. صاحب قرآن محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات کا نچوڑ دیتا ہے. مبین قرآن خلیفۃ الرحمن حضور مہدی موعود علیہ السلام کا اسوہ حسنہ کا نچوڑ دیتا ہے کہ دنیا میں آنے کا مقصد ہے خدا کی تلاش, اللہ کی معرفت, محبت الہی. یہی ایک مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس رنگ و بو کی دنیا کو پیدا کیا. اس رنگ و بو کی دنیا میں بے شمار مخلوقات کو پیدا کیا, لیکن اشرف اور اعلیٰ مقصد مخلوق کو ایک مقصد دیا, ایک وے دیا کہ اسی راستے پر چلے جسے صراط مستقیم کہتے ہیں, بصیرت کا راستہ کہتے ہیں, خدا طلبی کا راستہ کہتے ہیں, خدا کی تلاش کا راستہ کہتے ہیں. اور اگر اس سوال کے اس جواب کو ہم دیکھتے ہیں تو وہ دور نبوت کا سنہری دور ہو جس میں آقا دو جہاں صاحب قرآن محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, آپ کے خلفائے راشدین, آپ کے اصحاب کرام ہوں, یا پھر دور ولایت کا وہ سنہری دور جس میں خلیفۃ الرحمن حضرت مہدی علیہ السلام, آپ کے خلفائے راشدین اور آپ کے اصحاب کا ہو, یہ حضرات کرام کے دنیا میں آنے کا جو مقصد تھا انہوں نے بتا دیا. اپنے مقصد کو, خدا کی تلاش کو ہر صحابی نے, ہر خلیفے نے خدا کی تلاش کا ایک انوکھا طریقہ اختیار کر کے ہمیں بتا دیا کہ خدا کی تلاش ہی سب سے اہم ذریعہ ہے, سب سے اہم مقصد ہے. عزیزان محترم, اب اس اعتبار سے کہ اللہ تعالیٰ نے اشرف مخلوق بنا کر ہماری اپنی زندگی کو ایک شیپ دیا ہے, ایک بڑا راستہ متعین کر دیا ہے, ایک اہم مقصد ہماری زندگی کا مقرر کر دیا ہے, تو اس مقرر مقصد کو, متعین راستے کو حاصل کرنے کے لیے ہر کام, ہر عمل, ہر عقیدہ صرف اور صرف ہماری خدا کی تلاش کے لیے ہو. یہی مقصد تھا رسول اکرم اور مہدی معظم صلی اللہ علیہما وآلہما واصحابہما وسلم کا. یہی مقصد تھا ان دونوں حضرات کرام کا اس دنیا میں تشریف لانے کا. عزیزان محترم, ایک دستور بھی ہے, ایک ضابطہ بیان کیا جاتا ہے کہ کچھ پانے کے لیے کچھ یا بہت کچھ کھونا پڑتا ہے. یہ اصول ہے, کوئی بھی چیز پانے کے لیے کچھ نہ کچھ کھونا پڑتا ہے, یا بہت کچھ کھونا پڑتا ہے, یا سب کچھ کھونا پڑتا ہے. جب اگر مومن بندے کی زندگی کا مقصد خدا کی تلاش ہے, اللہ اکبر کی تلاش ہے, اکبر و اعلیٰ کی تلاش ہے, تو کچھ کھونا نہیں پڑے گا,
بہت کچھ کھونا نہیں پڑے گا، بلکہ سب کچھ کھونے کے بعد ہی خدا ملتا ہے، خدا کی تلاش پوری ہوتی ہے۔ عزیزان محترم، چونکہ 550 سال کا طویل عرصہ ہو گیا ہے اور یہ جنریشن گیپ کے بعد، جیسا کہ دنیا میں جب دعوت آتی ہے کسی نبی کی یا خلیفے کی، تو اولین مومنین اس وقت کے نبی یا خلیفے کو دیکھ کر ان کے دستے حق پرست پر ایمان لانے والے خوش نصیب بائی برت مومن ہوتے ہیں، اور اس کے بعد دھیرے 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 کمی ہوتے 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 مقصد بہت دور ہو جاتا ہے، منزل بہت دور ہو جاتی ہے۔ تو 550 سال کا طویل عرصہ، اور آپ کی ہماری خوش نصیبی کا اندازہ لگائیے کہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 میں اللہ تعالی مومنوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ جب دین سے پھر جانے والے مرتدین کے ریپلیسمنٹ میں، ان کے متبادل کے طور پر، ان کی جگہ پر ہٹا کر کسی کو جو لایا جا رہا ہے، ان کی خصوصیات یہ ہیں، ان کی خوبیاں یہ ہیں، تو کیا یہ خوبیاں ہم میں ہیں یا نہیں ہیں؟ ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پسندیدہ قوم کو کسی کو چھانٹ کر کسی کو آباد کیا ہے، کسی کو ہٹا کر لایا ہے، کسی کو پلیس سے ہٹایا، ڈیلیٹ کر دیا اور اس کی جگہ ریپلیس کر کے اس مبارک قوم کو لایا ہے جس کی خصوصیات اللہ تعالیٰ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 میں فرما رہے ہیں۔ تو کیا میری آپ کی کوششیں، کاوشیں، بھاگ دوڑ، محنت، زندگی کی دوڑ دھوپ، کیا یہ خدا کی تلاش میں ہے یا نہیں ہے؟ رینیول ڈے ہے آج، ایمانداری کی بات ہے۔ دیکھیے، حق ہمیشہ کڑوا ہوتا ہے۔ مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم جب تشریف لائے، خدا کی تلاش کو اتنا آسان کر دیا کہ مہدی علیہ السلام فرمائے کہ بندہ اب تو شارٹ کٹ لا دیا، اور شارٹ کٹ ایسا لائے کہ مہدی علیہ السلام کی نظر سے نظر ملی اور خدا کی تلاش مکمل ہو گئی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ہماری کوششیں بھی یہی ہیں یا نہیں؟ جائزہ لینا ہے، حساب کتاب کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد اپنے آپ کو جو بگڑ گئے ہیں ریپیئر کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ تو سمجھ لیجئے کہ آج کے رینیول ڈے میں ہمارا اپنا روحانی پاسپورٹ رینیول ہوگا، ورنہ ریجیکٹ ہو جائے گی ہماری فیل، اور اس کے بعد پھر حشر میں جب جائیں گے تو یہ اللہ کو دیکھنے اور دکھانے والوں کی گروہ سے بہت دور رہ جائیں گے۔ عزیزان محترم، اللہ نے یہ دنیا میں بھیجا ہے اور بھیجنے کے بعد بتا دیا کہ ایک ہی مقصد ہے، خدا کی تلاش۔ اب سنیے پیارے نبی کی پیاری بات کو۔ حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ دنیا کا طلب کرنے والا کون؟ فرما رہے ہیں صاحب قرآن، حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دنیا کا طلب کرنے والا مخنث ہے، ہجڑا، نامرد ہے، شیمیل۔ یہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں دنیا کو طلب کرنے والا، اور ارشاد فرماتے ہیں کہ آخرت کا طلب کرنے والا مؤنث ہے، فیمیل، عورت۔ آخرت کے لیے کر رہا ہے کوششیں، بھاگ دوڑ، نماز پڑھا ہے، جنت میں چھوٹا محل مل جائے، ایک حور مل جائے، غلمان مل جائے، یا 70 حوریں مل جائے، اس کے لیے پڑھ رہا ہے نمازیں، روزہ۔ یہ تو اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ اللہ نے دنیا میں بھیجا خدا کی تلاش کے لیے، پانے کے لیے کھونا پڑتا ہے۔ تو دنیا کا طلب کرنے والا مخنث، ہجڑا، آخرت کا طلب کرنے والا مؤنث، عورت، فیمیل۔ اور ارشاد فرماتے ہیں آخر میں کہ اللہ کا طلب کرنے والا مذکر، یعنی مرد، میل ہے۔
اب اسی کے مطابقت میں دیکھیے کہ خلیفۃ اللہ مہدی موعود برحق علیہ الصلات والتسلیم اس دنیا میں آئے، کوئی نیا دین نہیں، کوئی نئی کتاب نہیں، قرآن کے ہی آپ مبین ہیں، قرآن کی مراد بیان کرنے والے ہیں۔ آپ نے انسان کو بھولا ہوا وہ سبق یاد دلایا کہ تیری تخلیق کا، تیری پیدائش کا مقصد خدا کی تلاش ہے، خدا کی معرفت ہے، خدا کی محبت ہے، جسے دعوت بصیرت کہتے ہیں۔ تو مہدی موعود برحق علیہ السلام اس دنیا میں آئے، نامرد کو مرد بنایا، امی کو عالم بنایا۔ تو چلیے سنیے خود امامنا مہدی موعود علیہ الصلات والتسلیم کی زبان اقدس سے، حاشیہ انصاف نامے کے صفحہ نمبر 10 پر نخل شریف آتی ہے، امامنا مہدی موعود علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ میری تصدیق کی نشانی یہ ہے کہ نامرد مرد ہو جاتا ہے۔ تو نبی کی بات پر پلٹیے، نبی فرما رہے ہیں کہ نامرد کون ہے، مخنث کون ہے؟ دنیا کا طلبگار۔ تو دنیا کا طلبگار مخنث ہے، اور مہدی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ بندے کی تصدیق کی نشانی یہ ہے کہ نامرد مرد ہو جاتا ہے، یعنی دنیا کا طلب کرنے والا خدا کا طلب کرنے والا ہو جاتا ہے۔ کیا نہیں ہوا؟ مہدی علیہ السلام کی تعلیمات سے واقعی مرد بن گئے، اتنے مرد بن گئے کہ خدا کی تلاش پوری ہو گئی۔ پھر مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بندے کی تصدیق کی دوسری نشانی یہ ہے کہ بخیل کنجوس سخی اور لٹانے والا ہو جاتا ہے، یعنی جو بندہ ایک دینار اللہ کے نام پہ نکالنے کے لیے خسر پسر کرتا، سوچتا، ہزار مرتبہ سوچتا، وہ اتنا سخی ہو جاتا ہے، اتنا دلدار اور مالدار ہو جاتا ہے کہ اپنی جان خدا کے حوالے کر دینے پر آ جاتا ہے۔ تو کیا مہدی کی تعلیمات پر کتنوں نے جان نہیں لٹھائی؟ اور مہدی علیہ السلام ارشاد فرمانے کے میری تصدیق کی نشانی یہ ہے کہ امی جو کچھ بھی جانتا کرتا نہیں، اس کی نالج اتنی بڑھ جاتی ہے، وہ اتنا زبردست عالم ہو جاتا ہے کہ جو ایک حرف نہیں جانتا قرآن کے معنی بیان کرتا ہے۔ ان چیزوں کو، یہ حدیث اور نقل کو سامنے رکھیے، دل و دماغ پر تازہ رکھیے کہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ دنیا کا طلبگار مخنث، آخرت کا طلبگار مؤنث عورت، اور خدا کا طلبگار، اللہ کا طلبگار مرد۔ مہدی علیہ السلام اپنی تصدیق کی نشانی بیان فرما دیے کہ میری تصدیق کی نشانی یہ ہے کہ نامرد مرد ہو جائے گا، یعنی دنیا کا طلب کرنے والا دنیا کو ایسے ٹھکرا دے گا، ایسے چھوڑ دے گا، ایسے چھوڑ دے گا کہ دنیا بنانے والے کا عاشق اور غلام بن کر اس کو چاہنے لگ جائے گا اور خدا کا طالب ہو جائے گا۔ بخیل سخی ہو جائے گا، کنجوسی اس کی ایسی ختم ہوگی، مال و زر، جائیداد، سلطنت، امارت، بادشاہت، یہ تو رہی بات، وہ تو اپنی جان جیسی عزیز چیز کو بھی اللہ پر نچھاور کر دے گا، لٹا دے گا۔ ایک حرف کا نہ جاننے والا امی بھی تصدیق کی وجہ سے، تصدیق کے صدقے میں، تصدیق کی دولت کی وجہ سے ایک زبردست عالم ہو جائے گا۔ تو چلیے، خدا کو پانا ہے، خدا کی تلاش۔ ہماری آپ کی پیدائش کا منشا خدا کی تلاش۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ دستور بھی ہے کہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، کچھ کھونا پڑتا ہے یا بہت کچھ کھونا پڑتا ہے، لیکن خدا کو پانے کے لیے سب کچھ کھونا پڑتا ہے۔ اور خدا کو پانے کے لیے خود کو کھونا پڑتا ہے، اپنی خودی کو مٹا دینا ہے، اپنے سیلفنس کو مٹا دینا ہے، اپنے ایگو کو ختم کر دینے کا نام ہی خدا کو پانا اور خدا کی تلاش ہے۔ اب دیکھیے کہ مہدی موعود علیہ الصلاۃ والتسلیم کی تعلیمات کا اثر کیا ہوا۔
آپ کی تصدیق کا صدقہ کیسے ملا، خود کو کھو کر خدا کو کیسے پائے، اس کے لیے بہت مثالیں ہیں، بہت واقعات ہیں، لیکن بات چل رہی ہے زندگی کے سب سے بڑے مقصد خدا کی تلاش کی، اور خدا کی تلاش کے لیے اپنے کو، خدا کو پانے کے لیے خود کو کھونے کی بات۔ ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا چلوں۔ احمد آباد جب مہدی علیہ السلام قیام فرمائے، ہجرت کرتے کرتے احمد آباد میں آئے، ایک دن کا واقعہ ہے کہ مہدی علیہ السلام معمول کے مطابق قرآن کا بیان فرما رہے ہیں۔ قرآن کا بیان، قرآن کی مراد بیان فرما رہے ہیں مہدی علیہ السلام، تو اس موقع پر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 92 جو چوتھے پارے کی پہلی آیت ہے، مہدی علیہ السلام اس آیت مبارکہ کا بیان فرمائے کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، یعنی مہدی علیہ السلام ارشاد فرمائے کہ لن تنالوا البر، اللہ فرما رہا ہے کہ لن، ہرگز ہرگز نہیں، تنال البرا، تم نیکی کو ہرگز ہرگز نہیں پا سکتے، حاصل نہیں کر سکتے، حتی یہاں تک کہ، اب آگے بتایا جا رہا ہے کہ بر کو، نیکی کو پانے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے، پانے کے لیے کیا کھونا ہے۔ اللہ فرما رہا ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 92 چوتھے پارے کی پہلی آیت کہ لن تنال البرا، تم ہرگز ہرگز، اے مومنوں، کافروں سے تخاطب نہیں ہے، کافروں کو نہیں بتایا گیا، مومنوں سے کہا جا رہا ہے کہ اے مومنوں، لن تنالوا البر، تم بر کو، نیکی کو خطائی نہیں پا سکتے، حتی تنفقوا، یہاں تک کہ خرچ نہ کر دو، کیا خرچ نہ کر دو، کیا، مما تحبون، جس کو تم بہت زیادہ چاہتے ہو۔ مہدی علیہ السلام اس آیت مبارکہ کا بیان فرمائے اور ارشاد فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں جو بر فرمایا ہے، اس سے مراد اللہ کی ہے، بر سے مراد اللہ کی ذات ہے، اللہ کو پانا۔ تو معنی اور مطلب کیا ہوئے کہ تم ہرگز ہرگز خدا کی ذات کو نہیں پا سکتے اے ایمان والو، جب تک کہ تم اپنی محبوب ترین چیز اللہ کی راہ میں خرچ نہ کر دو۔ قرآن پاک کا ایک ایک لفظ اتنا لطیف ہے، اتنا پیارا ہے، اللہ تعالیٰ نے ایسے سلیقے سے جوڑ دیا ہے کہ اگر عشق کے ساتھ پڑھیں گے تو، اس لیے مہدی علیہ السلام فرمائے کہ قرآن عشق نامہ الہی ہے، اللہ سے محبت کرنے کا یہ عشق نامہ ہے، تو عشق نامہ الہی کو اگر محبت سے پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ خرچ کرنے کی بات ہے۔ تنفقون، انفق ينفق، انفاق کا مطلب ہوتا ہے خرچ کرنا، خرچ کرنے کے لیے سب سے پہلے کس بات کی ضرورت ہوتی ہے، مرضی کی، مرضی کی، اپنی پسند، اپنی مرضی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو حضرت مہدی موعود علیہ السلام اس آیت شریفہ کا بیان کر دیے، بیان میں ارشاد فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے مومنوں، تم اس وقت تک ہرگز ہرگز خدا کی ذات کو پا ہی نہیں سکتے، نہیں پا سکتے، نہیں پا سکتے، حتیٰ یہاں تک کہ تم اپنی محبوب ترین چیز کو اللہ کی راہ میں خرچ نہ کر دو، اللہ پر لٹا نہ دو۔ مطلب یہ ہوا کہ خدا کو پانا ہے تو لٹاؤ، پانے کے لیے کھو، اب کیا کھونا۔ چلیے، اب حاضرین میں بہت سارے تھے، اس میں ایک بیانہ جو آگرہ کے قریب ایک مقام ہے، آج بھی ہے، جہاں پر حضرت بندگی میاں شیخ مصطفیٰ گجراتی رحمت اللہ علیہ کا روضہ مبارک ہے۔ یہ وہ ہستی ہے جو مہدوت کے چمن کو اپنے خون سے ایسا سے چاہے، ایسا سے چاہے، ایسا سے چاہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کے عشق مہدی کو اور قوم مہدی پر قربان ہونے کو ایسے قبول کیا کہ قوم کی کسی بڑی سے بڑی ہستی کا عرس امامنا کے عرس کے دن نہیں ملتا، لیکن میاں مصطفیٰ گجراتی رحمت اللہ علیہ کا عرس آتا ہے کل کی تاریخ میں۔ تو آپ، ہم سب مل کر امامنا کے ساتھ ساتھ حضرت میاں شیخ مصطفیٰ گجراتی رحمت اللہ علیہ کا بھی عرض کرے۔ تو بات چل رہی ہے بیانہ، بیانہ کا وہ تاریخی مقام آج بھی ہے،
यूपी में आता है, आगरा के करीब है। वहाँ के उलमा और फजला से एक मुमताज़ शख्सियत भी सामईन में मौजूद थी, हज़रत बंदगी मियाँ मलिक बुरहानुद्दीन रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु। महदी अलैहिस्सलाम बयान क्या फरमाएं कि तुम खुदा की जात को उस वक्त तक नहीं पा सकते जब तक कि अपनी महबूब तरीन चीज को कुर्बान न कर दे, लुटा ना दे और खर्च ना कर दे। तो फौरी असर हुआ महदी के बयान का, महदी के कलाम का, किस पर? हजरत बंदगी मलिक बुरहानुद्दीन रजी अल्लाह तआला को। उठे और उठकर कहा कि मीरान जी, ये आला जात का घोड़ा और ये कीमती तलवार मेरी महबूब तरीन चीज है, अल्लाह ने दिया। देखिए बात हो रही है खुदा की तलाश, खुदा की तलाश के लिए पाने के लिए खोना पड़ता है, और खुदा की तलाश के लिए, खुदा को पाने के लिए सब कुछ खो देना पड़ता है, तब ही खुदा मिलता है। ये मामूली बात नहीं है, आपकी हमारी समझ में इसलिए नहीं आ सकता कि आज इन्हितात आते आते गिरते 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 हम इतनी दूर चले गए हैं कि असल दीन हमारे पेश नज़र नहीं है, मोहब्बत और इश्क कुछ भी नहीं है, खुदा तलब भी कुछ भी नहीं है। तो हजरत बंदगी मलिक बुरहानुद्दीन रजी अल्लाह ताला अन्हु आला जात घोड़ा कीमती तलवार पेश कर दी, मेरे और आपके आखा व मौलान मुस्कुरा दिए, मुस्कुरा कर कहा कि मलिक बुरहानुद्दीन ये तलवार ये घोड़ा तुम्हें अजीज क्यों है, क्यों थी अजीज जो तुम अल्लाह की जात को पाने के लिए अल्लाह की राह में खर्च कर दिए हैं, क्यों पसंद थी, क्यों महबूब तरीन थी, बताओ मियाँ मलिक बुरहानुद्दीन। तो वो कहते हैं कि मीरान जी, ये घोड़ा और ये तलवार मेरी जान की हिफाजत के लिए थे। तो महदी अलैहिस्सलाम फरमाए कि मियाँ मलिक बुरहानुद्दीन, इससे तो मालूम यह हो रहा है कि घोड़ा भी तुम्हारा अजीज नहीं, तलवार भी तुम्हारी अजीज नहीं, बल्कि इनसे ज्यादा अजीज तुम्हारी जात है। महदी ना घोड़ा लेने आया ना तलवार लेने आया, खुदा तुमसे तुम्हारी जात तलब करता है। मंदगी मलिक बुरहानुद्दीन रजी अल्लाह तआला अन्हु खुदा की तलाश को पूरा करने के लिए उसी टाइम पर अल्लाह की जात को अपनी जात हवाले कर दिए, और लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून का मिसदाक बन गए, यानी अपनी जात को खुदा को पाने के लिए सब कुछ खो दिया, अपनी जात को खुदा के हवाले कर दिया। तो महदी अलैहिस्सलाम फरमाए कि महदी घोड़ा और तलवार लेने के लिए नहीं आया, तो खुदा को पाना बहुत ही अहम तरीन बात है, और खुदा को पाने के लिए खुद को खो देना पड़ता है, तभी जाकर खुदा मिलता है। अजीजान मोहतरम, महदी अलैहिस्सलाम की शान, आपके पैगाम, खुदा की तलाश और दावत दीदार की वो महक को इन अशार में बहुत ही खूबसूरती के साथ पेश किया गया है कि हर हकीकत की हकीकत को बताने आया, हर हकीकत की हकीकत को बताने आया, चश्मे खुद भी को खुदा भी वो बनाने आया, यानी खुद को देखने वाले को खुदा को देखने वाला बनाया। जिस तरह दीन खुदा अहदे मोहम्मद में था, जिस तरह दीन खुदा अहदे मोहम्मद में था, फिर उसी दीन बसीरत पर चलाने आया। महदी महदी दीन खलीफा व खुदा का बेशक, महदी दीन खलीफा खुदा का वो बेशक, कुंतु कंजन के खजानों को लुटाने आया। तो महदी अलैहिस्सलाम की तालीमात ने वो रंग दिखाया, वो असर दिखाया कि बेशुमार खुदा के तलाश करने वाले महदी अलैहिस्सलाम की एक नज़र मिलने पर खुदा को पा गए, और जो सबसे बड़ी तलाश थी पूरी हो गई। बेशुमार मिसालें हैं हज़रत बंदगी मियाँ सैयदना शाह कुनमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की,
بچپن سے لڑک پن سے جو تلاش تھی خدا کی، آپ سنے ہیں کہ بندگی میاں رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدا کی تلاش کے لیے سب کچھ قربان کر دیا، خدا کو پانے کے لیے خود کو کھو دیا، اور جب مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم سے ملے، پیر کامل و اکمل سے ملے، تو خود بندگی میاں سیدنا شاہ قنمیر صدیق ولایت حامل بار امانت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرمائے کہ بندے کی آنکھیں پھوٹ جائے کہ بندے نے درمیان میں مہدی کو دیکھا، بندے نے خدا کو دیکھا. تو یہ تعلیمات کا اثر تھا کہ خدا کی تلاش کے لیے مہدی علیہ السلام کی بعثت مبارکہ ہوئی، اور مہدی علیہ السلام کی پوری سیرت پاک کو اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ آپ سینکڑوں مقامات پر ہجرت کیے ہیں، ہزاروں میل کا سفر کیا ہے، پیدل چلے ہیں، اور آپ نے ہر جگہ پر انسانوں کو بتایا کہ تمہاری پیدائش کا سب سے بڑا مقصد خدا کی تلاش ہے، اللہ کو پانا ہے، اور اللہ کو پانے کے لیے خود کو کھونا پڑے گا. تو وہی تعلیمات کا اثر ہوا، اور اس کے بعد امامنا مہدی موعود علیہ الصلاۃ والتسلیم کا 19 ذی قعدہ کو وصال مبارک ہوا، اور آج 529 سال پورے ہوئے ہیں. وصال مبارک کی بات چل رہی ہے، جب آپ کا وصال مبارک کا وقت قریب آ رہا تھا اور مہدی علیہ السلام کو معلوم ہو چکا تھا کہ اب کچھ ہی دیر بعد نور نور سے جا ملے گا، تو آپ نے اپنی نسبت، کفن کی بات، خبر کی بات اور دیگر الفاظ استعمال کرے، تو اس وقت حضرت بندگی میاں سیدنا شاہ نعمت مقراض بدعت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ضبط نہ ہو سکا، رو دیے اور رونے کی آواز زور سے نکل گئی. امامنا مہدی موعود علیہ السلام سوال کیے کہ کون روتا ہے، تو حضرت شاہ نعمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کیے کہ بندہ نعمت ہے. حاضرین محترم، آگے واقعہ عرض کرنے سے پہلے یہ ضروری بات آپ کو بتاتا چلوں کہ نبی کا آخری وقت ہو یا خلیفے کا آخری وقت ہو، نبی کا وصال مبارک کا آخری وقت ہو یا مہدی کے وصال مبارک کا آخری وقت ہو، اس وقت کا پیغام، اس وقت کا میسج بہت ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے، بہت اہم ترین ہوتا ہے. اور جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی اپنے وصال مبارک سے پہلے دنیا کے سامنے بہت ہی اہم میسج دیا تھا، یا پھر حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے امت مسلمہ کو بہت اہم میسج دیا تھا، ویسے ہی مہدی علیہ الصلاۃ والتسلیم بھی وصال مبارک سے پہلے بہت اہم میسج دے رہے ہیں. یہ ہمیں کان نہیں بلکہ دل کے دریچوں کو کھول کر عشق اور محبت کے سمندر میں ڈوب کر سننا ہے، جائزہ لینا ہے کہ اللہ نے اپنے عطا و بخشش سے قوم مہدی میں تو پیدا کر دیا، لیکن کیا ہم اس کا حق ادا کر رہے ہیں یا نہیں. حضرت بندگی میں شاہ نعمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے، مہدی علیہ السلام پوچھے کون ہے، آپ نے عرض کیا کہ بندہ نعمت ہے. مہدی علیہ السلام ارشاد فرمائے کہ میاں نعمت، یہ وقت، یہ رونے کا وقت نہیں، یہ رونے کا وقت نہیں ہے، ابھی تو بندہ تمہارے درمیان موجود ہے. یہ میسج کو غور سے سنیے، میری آپ سے درخواست ہے، مرد حضرات سے اور پسے پردہ سننے والی ماں اور بہنوں سے، آج اس میسج کو یکسر بھولا گیا ہے، رونے کے بجائے ہنسا جا رہا ہے. سوچئے، غور کریے، مہدی علیہ السلام کا یہ اہم میسج ہے. مہدی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میاں نعمت، یہ وقت رونے کا نہیں، ابھی تو بندہ تم میں موجود ہے، اور جب تک بندے کی روش پر چلو گے، جب تک بندے کے میسج پر چلو گے،
اور بندے کے مدعا اور پیغام کو پیش نظر رکھتے ہوئے بندے کے احکامات پر عمل کرو گے، سمجھو کہ بندہ تم میں ہے۔ رونے کا وقت وہ ہے میاں نعمت، میاں نعمت رونے کا وقت وہ ہے جب بندہ تم میں نہ رہے گا۔ مہدی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میاں نعمت یہ وقت رونے کا نہیں، رونے کا وقت وہ ہوگا جب تمہارے درمیان بندہ نہیں رہے گا۔ اب بندہ اس وقت نہیں رہے گا، اس کی نشانیاں کیا ہے، آثار کیا ہے؟ خلیفۃ اللہ کی ذات اقدس پر میری سات پیڑیاں قربان ہو جائے، آپ آثار اور نشانیاں بھی بتا دیے، ذرا غور سے سنیجئے۔ دل کو یقین جانیے کہ دل جو سخت ہو گئے ہیں، پتھر ہو گئے ہیں، کالے پتھر ہو گئے ہیں، ذرا جھنجھوڑیے خدا را، مہدی کے غلام ہیں، مہدی کے میسج کو سنیے اور اس کے بعد اپنی زندگیوں کا محاسبہ لیجیے، کریے۔ مہدی فرما رہے ہیں کہ اس کی نشانیاں آثار یہ ہیں کہ خدا کی یاد اور اس کی طلب تمہارے دلوں سے نکل جائے تو سمجھو بندہ تمہارے درمیان نہیں ہے۔ یہ نشانی، اور فرما رہے ہیں کہ میاں نعمت یہ وقت رونے کا نہیں، میاں نعمت رونے کا وقت وہ ہے جب مالدار، دنیا دار، اہل دنیا، ان کا میلان تمہاری طرف، ان کا اٹریکشن تمہاری طرف اور تمہارا اٹریکشن ان کی طرف ہو جائے تو میاں نعمت رونے کا وقت وہ ہے۔ جی میاں نعمت یہ وقت رونے کا نہیں ہے، بندہ بھی تمہارے درمیان ہے۔ پھر مہدی علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں، یہ بڑی خاص بات ہے، بڑی خاص بات ہے، توجہ سے سنیے، یہ پیغام مہدی کا آخری لمحات کا ہے، وصال مبارک کا ہے، امپورٹنٹ میسج ہے، آج یہی ہو رہا ہے، آج یہی ہو رہا ہے۔ مہدی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میاں نعمت رونے کا وقت یہ نہیں، رونے کا وقت وہ ہوگا، کون سا؟ نشانی سنو میاں نعمت، دنیا والے تم سے دشمنی اور عداوت کرنا، نفرت کرنا چھوڑ دے تو سمجھو میاں نعمت رونے کا وقت ہے۔ یعنی دنیا والے تم سے عداوت کرے، دشمنی کرے، نفرت کرے تو سمجھ لو کہ میاں نعمت بندہ تم میں ہے اور دین تم میں ہے، تقویٰ تم میں ہے، پرہیزگاری تم میں ہے اور خدا کی تلاش تم میں ہے۔ اگر نہیں، دنیا والے تم سے نفرت کرنا چھوڑ دے، محبت کرنے لگ جائے، عداوت کرنے لگ جائے، عداوت کرنا چھوڑ دے، نفرت کرنا چھوڑ دے تو سمجھ لو میاں نعمت تم میں بندہ نہیں ہے۔ اور میاں نعمت یہی نہیں، دنیا والے اہل دنیا تمہارے ساتھ نفرت کرے، تمہارے ساتھ عداوت کرے، تمہارے ساتھ دشمنی کرے اور ایذا نہ پہنچائے، تکلیف پر تکلیف پہنچائے، اگر یہ نہیں ہے تو سمجھ لو کہ بندہ تم میں نہیں۔ اس کے بعد امام علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اور ایک نشانی کہ تمہارا نفس، تمہارا نفس حب الشہوات سے بھر جائے، شہوتوں سے، لذتوں سے، چاہتوں سے، ختم ہونے والی دنیا کی محبت اور اس کے مال و زر کی محبت تمہارے دل میں بھر جائے، تمہارے نفس میں رچ بس جائے تو میاں نعمت سمجھو کہ بندہ تم میں نہیں ہے۔ اس کے بعد امامنا مہدی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تو یقین کر لو میاں نعمت یہ بندہ تم میں نہیں ہے۔ میاں نعمت اس وقت رو جی، میاں نعمت رونے کا وقت وہ ہوگا۔ مگر امامنا آخری میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ انشاءاللہ مہدی، یعنی مہدی کا پیغام اور مہدوی قیامت قائم ہونے تک رہیں گے۔ پھر آپ نے یہ کہہ کر سب کو رخصت کر دیا۔ عزیزان محترم، بندگی میں شاہ نعمت مقراز عبیدت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رونے کے جواب میں مہدی علیہ السلام جو فرمائے ہیں، آج بتائیے کیا دنیا داروں سے عداوتیں مل رہی ہیں، نفرتیں مل رہی ہیں یا محبتیں؟ کیا
क्या आज खुदा की याद हमारे दिल में ताज़ा है या फिर खुदा को भूल चुके हैं। ये फ़कीर को या 70-80 बरस का नहीं लेकिन अपनी कम उम्र से देखा है, वो हस्तियों को भी देखा है जब जिक्र में बैठते थे सुबह और शाम के, एक एक पहर निकल जाता था। आज 10-15 मिनट में अगर कोई बैठता भी है जबर करके तो पहलू बदलना ज़रूरी हो जाता। अब आप बताइए कि इमामुना मेहदी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि मियाँ नेमत उस वक्त रो, उस वक्त तुम्हें रोना पड़ेगा, उस वक्त रो। तो आज यही हाल हो गया है, आज मुहासिबा करना है। इसीलिए हज़रत सैयद मूसा साहब मूसा केलवी महदवी के ख़िताब के उन्वान से एक बहुत ही प्यारी नज़म तहरीर फरमा चुके हैं जो आपकी नज़र कर रहा हूँ कि ऐ महदवी खुदारा महदी शियार हो जा, ऐ महदवी खुदारा महदी शियार हो जा, महदी के नाम पर तू फिर जानिसार हो जा। गफलत की नींद कब तक सोएगा महदवी तू, गफलत की नींद कब तक सोएगा महदवी तू, ख्वाबे गिरां से लिल्लाह उठ होशियार हो जा। ला तकनतु है फरमान कर डाल सके जो, फिर हक की रहमतों का उम्मीदवार हो जा। ख्वाबे अदम में पहुंचा फितनों को रास्ते के, ख्वाबे अदम में पहुंचा फितनों को रास्ते के, खला गोई बातिल कर जुल्फ़ार हो जा। हक की तलब का दिल में रोशन चराग करके, हक की तलब का दिल में रोशन चराग करके, इतना चमक के महरे निस्फुन नहार हो जा। तस्दीक का अलम फिर लेकर जहां में, तस्दीक का अलम फिर लेकर जहां में, मैदान जिंदगी का फिर शह सवार हो जा। असलाफ का नमूना है पेशे नजर तेरे, असलाफ का नमूना है पेशे नजर तेरे, अखलाक का तू अपने इज्ज़ो वखार हो जा। महमूद की बसीरत सिद्दीक की सदाकत, महमूद की बसीरत सिद्दीक की सदाकत, नेमत की अमानत आलम आश्कार हो जा। हो बेनियाज आलिम बनकर मियाँ नियाजी, हो बेनियाज आलिम बनकर बेनियाजी, नामों से शादीन पर फिर तू निसार हो जा। बातिल की ताकतों से होकर नबुर्द आरा, बातिल की ताकतों से होकर नबुर्द आरा, शेख अलाई बनकर फिर कामगार हो जा। रग रग में सोज, रग रग में सोज दौड़ा सीने में बर्क भर दे, रग रग में सोज दौड़ा सीने में बर्क भर दे, इश्क़े खुदा से मूसा फिर शोला बार हो जा। अज़ीज़ान मोहतरम, यकीन जानिए कि सीरत पाक सुनने और सुनाने का मतलब खारी नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन ये नहीं होता, ना होना चाहिए। हमें जायज़ा लेना है, हमें मुहासिबा करना है, आज कौम किधर जा रही है, आज कौम का हाल क्या है। मेहदी अलैहिस्सलाम रस्म आदत बिदत को मेटने के लिए आए, शिर्क को मलिया मेट कर दिया, जिक्र को इतना खफी कर दिया कि जिक्र में हैं लेकिन लोग समझ रहे हैं कि दुनिया में मशगूल हैं। हर हाल रब समाल का ऐसा पैकर बन गए, ऐसा अमली नमूना बन गए कि लोग समझ रहे हैं कि ये किसी ये सल्तनत के बादशाह हैं, जाहिरी तौर पर बादशाह हैं लेकिन अल्लाह की तलाश खुदा की तलाश में सरगर्दा हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, मेहदी अलैहिस्सलाम का फरमान बरहक है कि मेहदी का मैसेज, मेहदी का पैगाम और महदवी क़ियामत तक रहेंगे, लेकिन खुदा की तलाश आज कम कम ही लोगों में है। हमारा माजी बड़ा दुरख्शा रहा, बड़ा रोशन और चमकदार रहा, आज गौर की ज़रूरत है। खुदा की तलाश के खिलाफ
ہر عمل کو اختیار کیا جا رہا ہے، ہر طریقے میں ملوث ہیں، خدا کی تلاش کے خلاف پڑھنے والے ہر عقیدے کو شوقیہ طور پر اختیار کیا جا رہا ہے۔ عقل حلال، صدق مخال، حلال کھانا اور سچ بولنا، یہ قوم مہدی کا تر امتیاز تھا، آج وہ کہاں ہیں؟ آج کہاں ہیں؟ یہ دیکھنے والی بات ہے کہ حلال کی تمیز نہیں، حرام کی تمیز نہیں ہے، لوگ صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بہت ہی لائٹ لے رہے ہیں اور بڑے سے بڑے گناہ کو کرنے پر ایسا فخر محسوس کر رہے ہیں، سود عام ہو گیا، مٹی کا کاروبار عام۔ قوم کی شناخت تھی کہ یہ اللہ والے ہیں، خدا کی تلاش والے ہیں، ذکر فکر والے ہیں، دم خدم والے ہیں، لیکن آج دیکھ لیجئے کہ تقریبات میں رقص ہو رہا ہے، اسراف ہو رہا ہے، خرافات ہیں، لٹایا جا رہا ہے، بے تحاشا پیسہ لٹایا جا رہا ہے، اور رشتہ داروں کی دعوتوں میں جانے کا اہتمام بڑے احترام سے کرتے ہیں، خرچے بھی کرتے ہیں، وقت بھی نکالتے ہیں، مصیبت بھی جھیلتے ہیں، ڈائبٹیز کے مریض ہیں، ہارٹ کے پیشنٹ ہیں، سب کچھ ہیں، گولی کھاتے ہیں، پھر جا کر وہاں پر چوے چھکے چلاتے ہیں، جو مٹن ملا چکن ملا کھاتے جاتے ہیں۔ یہ حال ہو گیا ہے، سوچئے کہ کیا قوم کدھر جا رہی ہے، مہدی علیہ السلام کیا فرمائے، رونے کا وقت کب ہوگا؟ آج دیکھ لیجئے کہ دعوتوں کے اہتمام میں بڑا ہے، لیکن جب بات آتی ہے بحر عام، اجماع، نماز، روزہ، حج، بڑے بڑے بہانے ہوتے ہیں، بڑے بڑے بہانے ہوتے ہیں، ایزی لے لیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں۔ جب رشتہ داروں کی دعوت کی بات آتی ہے تو جھوم جھوم کر، خرچے کر کر کے، مصیبت جھیل جھیل کر جاتے ہیں، اور جب خدا کی دعوت کی بات آتی ہے تو خدا کی دعوت سے عداوت۔ کیا مانے، کیا مانے، کیا مطلب؟ یہ جائزہ لینا ضروری ہے۔ مہدی علیہ السلام نے صرف یہ میسج چھوڑ نہیں دیا کہ میاں نعمت مت رو، نہ کو میں ابھی تم میں موجود ہوں، مت رو، یہ نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا کہ میاں نعمت یہ وقت رونے کا نہیں، میاں نعمت وہ وقت ہوگا رونے کا جب تمہارے دلوں سے خدا کی یاد چلے جائے۔ آج جائزہ لینا ہے یا نہیں؟ تقریب میں جائیں گے، چہلم، چوتا، ولیمہ، شادی، اس میں گھنٹوں گزارنے میں بڑا مزہ آئے گا، لطف آئے گا، جتنا چاہے وقت اسپینڈ کریں گے، خرچ کریں گے، پیسہ خرچیں گے، میک اپ کریں گے، سب کر کے جائیں گے، لیکن خدا کی راہ میں نہیں، نماز کے لیے نہیں، ذکر کے لیے نہیں، روزہ شوقیہ رکھ رہے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ چھوٹے بڑے گناہوں کو، رسم، عادت، بدعتوں کو اختیار کر لینے کی وجہ سے، اللہ کے احکامات کے خلاف زندگی بسر کرنے کی وجہ سے، رونے سے دل سخت ہو گیا ہے، تو خدا کی پھٹکار پڑی، طلاقوں کی کثرت ہو گئی، خلا بات بات پر مانگی جا رہی ہے۔ وہ قوم جہاں پر طلاق کے لفظ کو دہرایا نہیں جاتا تھا، گھروں میں بولا نہیں جاتا تھا، بد بولی کا نام لگایا گیا تھا، آج سے یہ اختیار کیا جا رہا ہے۔ محفلوں میں آ رہے ہیں تو پورا پکچروں کا امیج لے کر، سیریلوں کا رنگ ڈھنگ لے کر، حاضرین محترم، ذکر سے غفلت، نماز سے غفلت، اور نفاق اتنا بڑھ گیا ہے کہ مہدی علیہ السلام ارشاد فرمائے کہ دنیا دار تم سے نفرت، عداوت، سختی کرنا چھوڑ دے اور تمہیں تکلیف نہ پہنچائے تو بندہ تم میں نہیں۔ اور آج وہ مالداروں کی غلامی میں پڑے ہوئے ہیں، منصبوں پر بیٹھ کر نفاق کا ایسا لبادہ اڑ لیے ہیں کہ عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی، عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی، یہ بتا محبت کی جزا کس سے مانگے گا؟ سجدہ خالق کو بھی، ابلیس سے یارانہ بھی، سجدہ خالق کو بھی، ابلیس سے یارانہ بھی، حشر میں عقیدت کا صلہ کس سے مانگے گا؟ یہ معمولی دنیا فنا ہونے والی، ختم ہونے والی، اس دنیا کے مزے حاصل کرنے کے لیے مالداروں کی جی حضوری اور بندگی میں شاہ قنمیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ارشاد فرماتے ہیں کہ منکر مہدی کو دیکھو تو تین جگہ سے ٹیڑھے ہو، لیکن آج مرتدین سے یارانہ چل رہا ہے،
سجدہ خالق کو بھی، ابلیس سے یارانہ بھی، اجمیر کے خواجہ جی بھی حق، بنارس کے بالا جی بھی حق۔ جب بات پہنچتی ہے تو پھر کہتے ہیں میرے لیے حلوہ تیرے لیے حلوہ۔ یہ کہاں کی منطق ہے بھائی، یہ کہاں کی منطق ہے؟ الحق مر حق کروا ہے۔ اللہ تعالی منصبوں پر بیٹھ کر چکمے بازی دھوکے بازی آج عام بات ہو گئی، دھوکہ مکر فریب چیٹنگ یہ عام بات ہو گئی۔ اب اس کے بعد بولیے خدا کی تلاش ہوگی؟ رونا نہیں آ رہا ہے، دل سخت ہو گئے تو اللہ نے بتا دیا تو تم رو نہیں رہے ہیں، تمہارے دل سخت ہو گئے، لو میں تمہیں دیتا ہوں طلاقوں کی کثرت، لو خلا کی کثرت، نہ تم چین سے بیٹھ سکیں گے نہ چین سے سو سکیں گے۔ آج یہ صورتحال ہو گئی۔ جائزہ لینا ہے بھائی، سوچنا ہے بھائی، یہ زندگی ختم ہونے والی۔ مالداروں کی مالداری ایسی ہے کہ مالدار ہمیشہ کنجوس ہوتا ہے، غریب بڑا دلدار ہوتا ہے۔ مہدی علیہ السلام کی اس مقدس موقع پر اگر ہم سیرت طیبہ سننے کے بعد اپنی زندگی میں چینجز نہیں لائیں گے، تبدیلی نہیں لائیں گے، رینیول نہیں کرائیں گے، تو پھر اس کے بعد بتائیے کہ رونا، رونے کے لیے آنسو ہوں تو روئیں گے، ورنہ آدمی کو رونا بھی نہیں آئے گا۔ عزیزان محترم، ایک واقعہ آپ کے سامنے پہلے بھی رکھا تھا، آپ بھی رکھ کے چلوں گا۔ لوگ آج کل خالی گھڑے ہیں، چونی ڈال کر، بہت سکہ ڈال کر، کوائن ڈال کر، ہلا ہلا کر، ڈھونگے بوم پٹارا کر رہے ہیں کہ میں فلاں خاندان کا، میں فلاں ذات کا۔ ارے کہاں، اللہ کے پاس جائیں گے تو ذات یہیں دفن، مالداری یہیں دفن، سلطنت یہیں دفن، دولت یہیں دفن، ساتھ جائے گی تو اعمال جائیں گے۔ حشر کا میدان ہے، بندگی میاں سیدنا شاہ قنمیر صدیق ولایت حامل بار امانت بدل ذات مہدی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، بھائیو ذرا سنو، چونکو، ڈرو، خوف کھاؤ۔ بندگی میاں رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن بڑی ہولناکی ہوگی، دہشت وحشت ہوگی، نفسا نفسی ہوگی، کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا۔ اور میرے بھائیو سنو، بندگی میاں فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن بھی بڑی قیامت یہ ہوگی، اللہ تعالی بندے کو کہے گا اقرا کتاب کا، تو اپنے اعمال کو پڑھ، تو قیامت کے دن یہ بڑی قیامت ہوگی۔ تو آپ سوچئے اپنے اعمال کیا ہیں؟ عمل کچھ بھی نہیں ہے۔ نظر قدم سوئے مرخت، نظر سوئے دنیا، قدم سوئے مرخت، نظر سوئے دنیا، مطلب قدم خبر کی طرف اور نظر دنیا کی طرف، کدھر جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہے۔ مرنا ہے، خبر کی طرف جانا ہے، خبر میں جانا ہے، اور عمل کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ میں فلاں، کچھ بھی ملنے والا نہیں، خدا کی تلاش پوری نہیں ہوتی، پانچ وقت کے نماز کے پابند نہیں، رمضان المبارک کے روزے نہیں، خدا کی یاد نہیں، اور دل خالی ہے، اور اس کے بعد پھر رسومات میں، بدعتوں میں، خرافات میں، گناہوں میں ملوث ہیں۔ تو پھر بتائیے کہ مہدی علیہ السلام جو فرمائیں واقعی رونے کا وقت ہے یا نہیں ہے، رونا چاہیے یا نہیں، یہ جائزہ لینا ہے۔ تو میں آپ تمام سے اس بات کی التجا کروں گا کہ دنیا بہت کھوکھلی، بہت مختصر، بڑی چھوٹی، ہزار سال ملنے والے حضرت نوح علیہ السلام بھی اس دنیا میں نہیں رہے، 950 برس کی طویل عرصے میں آپ نے اللہ کا پیغام پہنچایا تو صرف 84 لوگوں نے، یا پھر ایک روایت کے حساب سے صرف 4 لوگوں نے آپ پر ایمان لایا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ لطف و کرم ہے، فضل ہے کہ 7 کانٹیننٹس، 195 کنٹریز، 4,200 ریلیجنس میں سے چن چنا کر، چھاٹ چھاڑ کر، پورے ان کے الگ کر کر کے مرتدین کے مقابلے میں ہمیں ریپلیس کے طور پر لایا ہے۔ تو ہمارا کام کیا ہے؟
مرتدوں کا عمل اختیار نہیں کرنا ہے، مرتدوں کا طریقہ نہیں، مرتدوں کے رویہ داری نہیں، مرتدوں کی روش نہیں، مرتدوں کا عقیدہ نہیں، بلکہ مصدقوں کا عقیدہ۔ مہدی علیہ السلام فرمائے کہ بندے کی تصدیق کی نشانی یہ ہے، نامرد مرد ہو جاتا ہے، بخیل سخی ہو جاتا ہے، امی عالم ہو جاتا ہے۔ اتنی بڑی چیز ملی ہے تو اس کو سنبھالنے کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کا شکر بجا لائے، اور شکر گزاری کے لیے ضروری ہے کہ ہم عبادتوں میں خدا کی اس تلاش کے سچے جذبے کے ساتھ، نماز پڑھیں تو خدا کی تلاش کے ساتھ، روزہ رکھیں تو خدا کی سچی تلاش کے ساتھ، تو پھر اللہ تعالی ہم پر مہربان ہوگا، ہمارے تھوڑے تھوڑے عمل کو بھی اللہ تعالی قبول کرے گا۔ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا ہے، لیکن غفلتوں میں پڑھ کر، خرافات میں پڑھ کر، رسومات، بدعات اور عادتوں کو اختیار کرنے کے بعد بھی اگر ہم کہیں گے تو پھر سمجھ لیے گے کہ نمازیں ہماری کیسی ہوں گی، روزہ کیسا ہو گئی، رہ گئی رسم ازاں، روح بلالی نہ رہا، فلسفہ رہ گیا، تلخین غزالی نہ رہی، یہ بات ہو جائے گی۔ اس لیے ہمیں بچنا ہے، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگنا ہے کہ اللہم آتنا تصدیق المہدی کما حقہ، اے الہ العالمین، اے پروردگار عالم، اے خادر و خدیر، تو اپنی خدرت سے محمدین، کریمین اور سیدین صالحین کے صدقے سے، اور تیری تلاش کو اپنا متم نظر اور مقصد حیات بنانے والے ازلی ایمان والوں کے صدقے اور طفیل، ہمیں اور قیامت تک آنے والے مہدویوں کو تیری تلاش میں اور تیری تلاش کی جستجو میں عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرما، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔